بے غیرت حکمرانوں غزہ اور بیت المقدس کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے ٹکڑے ہو رہے ہیں اے بے غیرت حکمرانوں حشر کے روز شاپ محشر اور ساقی کوثر کو کیا منہ دکھاؤ گے کیا جواب دو گے اپنے پیغمبر کو کیسے کوثر کی جان کی درخواست کرو گے کیسے شفاعت کی درخواست کرو گے اے بے غیرتوں اے غلاموں اے امت مسلموں کے مجرم